السلام عليكم. ہم اپنے فیس بک پر کے ناظرین کو بتاتا چلیں کہ بھائی یہاں پہ میں موجود ہوں ایکسپو سیزن 2 شیلپا جو کراچی میں ہو رہا ہے اس میں. یہ جھانگڑا گوٹ فارم کرواتے چلیں گے ماشاء اللہ سے. اس کا مکمل تفصیلی ویڈیو ہم آپ کو ان شاء اللہ دیں گے. آپ ہمارے پیج کو لائک کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر کیجیے گا, سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو. سائن گوٹ فارم ماشاء اللہ سے آپ دیکھیں گے پورا. ڈیلفا سیزن 2 پہ ہم موجود ہیں سر, آدمانی پہ بکرے آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ مرحبا گوٹ فارم فضل گوٹ فارم آپ کے سامنے ماشاء اللہ سے اس وقت ڈیلفا کے اندر جو ہے فرسٹ پوزیشن پہ ہیں فضل گوٹ فارم والے جو بکرے ماشاء اللہ سے آپ دیکھیں دوست دیدار کریں. کیونکہ ہر پرنٹ میں بکرے موجود ہیں ماشاء اللہ سے گلابی بکرے سارے گلابی اور پرنٹ میں. ماشاء اللہ سے آپ دیکھیں جی ناظرین بھیا ہیں بیل بچڑے ہیں یہ بھی آپ دیدار کریں ماشاء اللہ سے پندانی چینل والوں کے ہیں آپ دیدار کریں دوستوں ماشاء اللہ سے بہت ہی لاجواب بچڑے ہیں بکرے ہیں کیونکہ یہاں پہ اس کا مطلب بہت سارے یہاں پہ ماشاء اللہ سے آپ دوستوں سے آپ دیدار کریں ماشاء اللہ بولے ماشاء اللہ سے سوفی قسم کے چڑیا بچڑیا فیبریکیٹر ہمارے دوست ماشاء اللہ دل پسند کے دل فارم بچڑے دیکھیے گا ماشاء اللہ آپ دنگ رہ جائیں گے. ادھر دیکھو بھاؤ تو رہنے پاس نا ویڈیو تو رہنے پاس تھا ویڈیو اٹھانا ماشاء اللہ سے ایک سے ایک ایک سے ایک بچڑا یہاں پر موجود ہے Thank you.
فارم کے یہ بچڑے ہیں ماشاءاللہ سے دل پسند میں جو ہمیں خاص چیز نظر آیا ہے یہ چیز ہے آپ دیکھ لیجئے گا بھائی ماشاءاللہ سے سب سے چھوٹی گائے ماشاءاللہ سے یہ بچڑے روا گاؤں تک لگتا مش موٹر محمود ہے انٹرو کرانی کا بڑو اللہ پھر کرائی لبس ہے دل پسند